हेलो, नमस्कार, आदाब और सलाम। मैं हूं असद मिर्ज़ा, हाज़िर हूं आपके पसंदीदा प्रोग्राम विश्व दर्पण के साथ। आज के प्रोग्राम में हम किसी सियासी मामले के ऊपर गुफ्तगू नहीं करेंगे, बल्कि आपको ये ख़बर बताएंगे कैसे अमेरिका के एक स्टेट के एक शहर में गुज़िश्ता एक हफ़्ते के दौरान 3 मुसलमानों को किस तरह मारा गया। हम इसके पीछे क्या वजूहात हैं, इनको जानने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ मजमूई तौर पर ये जानने की भी कोशिश करेंगे कि क्या वजह है कि अमेरिका में बंदूक से या पिस्तौल से मारे जाने वाले लोगों की तादाद में मुसलसल इजाफा क्यों हो रहा है। लेकिन उससे पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे फ़ौरन सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाना ना भूलें, ताकि जैसे ही हमारे वीडियोस यूट्यूब और फेसबुक पर अपलोड हों वो फ़ौरन आपके इनबॉक्स तक पहुंच सकें। तो आइए अब बात करते हैं अमेरिका की न्यू मैक्सिको स्टेट की और वहाँ के सबसे बड़े शहर एल्बुकर्क की। एल्बुकर्क से मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक गुज़िश्ता एक हफ्ते यानी कि सिर्फ पिछले 7 दिनों के अंदर एल्बुकर्क के मुख्तलिफ मकामात पर 3 मुसलमानों का कत्ल कर दिया गया है। और अगर हम देखें तो नवंबर 2021 से लेकर अब तक 4 मुसलमान अल्बुकर्क के मुख्तलिफ इलाकों में मार दिए गए हैं। अल्बुकर्क पुलिस डिपार्टमेंट का कहना है कि इन चारों कत्ल के पीछे ऐसा लगता है कि एक ही आदमी है और वो एक नफ्सियाती मरीज है या सीरियल किलर है और उसने घात लगाकर इन चारों लोगों को गोली मारी। इन चारों लोगों के नाम हैं मोहम्मद अहमदी, मोहम्मद अफजल हुसैन, आफ्ताब हुसैन और नईम हुसैन। इन चारों में से 3 का ताल्लुक पाकिस्तान से है और एक शख्स अफगानिस्तान का रहने वाला था जो कि अभी हाल ही में अमरीकी शहरी बना है। एल्बुकर्क पुलिस डिपार्टमेंट का कहना है कि उसने बड़े पैमाने पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है और छानबीन जारी है, लेकिन उसे हमलावर के किसी भी हुलिये का नक्शा या उसका कोई भी अंदाज़ा नहीं है, उसके सिवा कि वो एक सिल्वर कलर की गाड़ी में आता जाता है। लेकिन पुलिस ने इस मामले की छानबीन शुरू कर दी है और आवाम से भी अपील की है कि वो जल्द से जल्द अगर उनको ऐसा कोई सुराग मिलता है तो वो उसे फौरन पुलिस को बताएं। और इस कातिल को पकड़वाने के लिए पुलिस ने $10,000 का इनाम रखा है। अमेरिका में मौजूद मुख्तलिफ मुसलमान तंजीमों ने भी काफ़ी सरगर्मी का मुजाहरा करते हुए अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन और न्यू मैक्सिको के एडमिनिस्ट्रेशन और अल्बुकर्क पुलिस डिपार्टमेंट पर जोर दिया है कि वो जल्द से जल्द इस कातिल को पकड़ने की कोशिश करें। और उनमें से चंद एक ऑर्गेनाइजेशंस ने इस कातिल को पकड़ने के लिए $25,000 का इनाम रखा है। पुलिस का कहना है कि जिस तरीके से ये चारों लोग हलाक किए गए हैं उससे उसको लगता है कि इनमें से किसी भी वाक़ये में मारने वाले ने इन लोगों को चैलेंज नहीं किया, बल्कि घात लगाकर या छुपकर किसी कोने में से एकदम उनके सामने आकर उसने इनके ऊपर गोलियां चलानी शुरू कर दी। आइए अब ये जानते हैं कि आखिर क्या वजह है कि मजमूई तौर पर पूरे अमेरिका में, ना सिर्फ न्यू मैक्सिको स्टेट में बल्कि पूरे अमेरिका में, इन वाक़यात में जिनमें कि कोई भी शख्स किसी भी जगह किसी भी मकाम पर कुछ लोगों को बंदी बना लेता है और उसके बाद उनको कत्ल करता है और फिर या तो खुद भी सुसाइड कर लेता है। इस सब के पीछे क्या वजह है? इस सब के पीछे दरअसल वजह है अमेरिका में हथियारों यानी कि छोटे हथियारों जैसे कि पिस्टल, रिवॉल्वर या राइफल ख़रीदने की और अपने घर में रखने की और उसे बाहर लेकर निकलने की आज़ादी की। ये आज़ादी अमरीकियों को कॉन्स्टिट्यूशन के सेकंड अमेंडमेंट के ज़रिए मिली है जो कि 1791 में पास किया गया था। उसके बावजूद अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने लगातार इस सेकंड अमेंडमेंट के ऊपर अपने ऑब्जर्वेशंस दी हैं और अभी हाल ही में सन 2010 में और सन 2021 में भी अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेकंड अमेंडमेंट की आज़ादी मुकम्मल तौर पर आपको इस बात की इजाज़त नहीं देती है कि आप हथियार लेकर सरेआम घूमें।
ابھی حال کے واقعوں کے بعد میں جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے اس امینڈمنٹ میں کچھ ترمیم لانے کی کوشش کی تھی، اور اس کے بعد اب یہ اعلان کیا گیا ہے کہ کسی بھی 21 سال سے کم کے شخص کو ہتھیار فروخت نہیں کیے جائیں گے۔ لیکن اگر ہم اعداد و شمار کا ایک جائزہ لیں تو صرف اگست کے مہینے میں ہی ابھی تک، یعنی کہ 1 اگست سے لے کر آج 10 اگست تک پورے امریکہ میں تقریباً 66 لوگ اس طریقے کے واقعات میں جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اور اگر ہم جنوری 2022 سے جولائی 2022 تک کے آنکڑوں کا معائنہ کریں تو کل ملا کر 460 افراد اس طریقے کے واقعات میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ ان میں سے 3 واقعات مختلف اسکولز اور یونیورسٹیز میں دیکھنے کو آئے، اور 2 واقعات مختلف پلیس آف ریلیجس یا مسجد گرجا گھر کے باہر دیکھنے میں آئے۔ ہم اس سے یہ ثابت نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ سارے حملے کسی بھی طریقے سے کسی خاص مذہب کے خلاف ہیں، لیکن مجموعی طور پر یہ آپ کی آزادی کے خلاف ہیں اور آپ کو اپنے آپ بچاؤ کرنے کے بھی خلاف ہیں۔ یعنی کہ جس شخص کے ہاتھ میں ریوالور یا پستول ہو وہ کسی بھی دوسرے نہتے شخص کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، تو پھر وہ شخص اپنے بچاؤ کے لیے کیا کرے، اس بارے میں امریکن سوسائٹی، امریکن پولیٹیشینز سبھی چپ ہیں۔ لیکن مجموعی طور پر یہی لگتا ہے کہ جس طریقے سے امریکہ کا گن کنٹرول ایکٹ جو ہے اس کے تحت آپ کو ہتھیاروں کی خرید و فروخت، اس کو اپنے گھر میں رکھنا، اسے اپنے ساتھ لے کر چلنا، یہ ساری چیزیں مجموعی طور پر امریکہ میں آپ کو آسانی دکھاتی ہیں ہتھیار کے خریدنے اور ان کو بیچنے اور ان کو استعمال کرنے کی، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ یہاں پر ایک اور سوال بھی قائم کرتی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ زیادہ تر امریکی ایسے واقعات میں ملوث ہوتے چلے جا رہے ہیں، یا کیا وجہ ہے کہ اس طریقے کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ کہیں اس کے اکنامک یا سائیکولوجیکل وجوہات تو نہیں ہیں، ہو سکتا ہے کیونکہ پولیس کی آبزرویشنز کے مطابق زیادہ تر حملے اس طریقے کے ان لوگوں نے انجام دیے ہیں جو کہ نفسیاتی طور پر یا سائیکولوجیکل طور پر بیمار تھے، اور انہوں نے آخر میں اپنے بندیوں کو مارنے کے بعد خود اپنے آپ کو بھی گولی مار لی۔ یعنی کہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جہاں ایک طرف امریکہ آپ کو اکنامک انڈیپینڈنس، پولیٹیکل انڈیپینڈنس کی بات کرتا ہے، وہیں وہ اپنے عوام کی فلاح و بہبود یا ویلفیئر کی گارنٹی نہیں دیتا ہے۔ ان میں سے زیادہ تر لوگ ان امپلائڈ بھی تھے اور نفسیاتی مریض بھی تھے۔ یعنی کہ امریکہ آپ کو کسی بھی طریقے سے یہ گارنٹی نہیں دیتا ہے کہ آپ اگر امریکن سٹیزن ہیں تو آپ کو امپلائمنٹ یا روزگار ملے گا، اور اگر آپ نفسیاتی مریض ہیں تو اسٹیٹ یا حکومت آپ کے علاج پر پیسہ خرچ کرے گی۔ تو اس سے ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ آخر امریکن سوسائٹی کس طرف جا رہی ہے اور امریکن پولیٹیشینز اس کو سدھارنے کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ امریکن پولیٹیشینز کا کہنا ہے کہ ہم اپنی جانب سے اس رجحان کو کم کرنے کے لیے اسٹیٹ کے مختلف ڈپارٹمنٹس یعنی کہ ایجوکیشن، امپلائمنٹ، میڈیکل ڈپارٹمنٹ کے ذریعے ایسے پروگرام شروع کر رہے ہیں کہ عوام کے ویلفیئر کو زیادہ سے زیادہ سنشچت کیا جا سکے اور عوام کو سائیکولوجیکل بیماریوں میں پڑنے سے بچایا جا سکے۔ لیکن مجموعی طور پر یہی کہا جا سکتا ہے کہ آبزرورز کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو سائیکولوجیکل اسٹریس امریکن سٹیزنز میں نظر آ رہا ہے وہ ایک طریقے سے وہاں پر موجود کنزیومرسٹ سوسائٹی کی ایک وجہ بھی ہو سکتی ہے، جس میں کہ ہر شخص ایک دوڑ میں لگا ہوا ہے کہ وہ اپنے پڑوسی سے کتنا زیادہ مالدار ہے، اس کے پاس کتنا پیسہ ہے، اس کے پاس کیسا گھر ہے، اس کے پاس کیسی گاڑی ہے۔ جب تک نفسیاتی طور پر ہم ایک برابری کی یا ایک ایسی سوسائٹی تعمیر نہیں کر پاتے جس میں کہ سب کو کھانے پینے، نوکری اور عیش و آرام کے سارے چیزیں ایک کامن لیول پہ نہیں تو کم سے کم اس کے آس پاس ملیں، تب تک یہ سب حاصل کرنا ناممکن لگتا ہے، اور اس میں ہمیں امریکن پولیٹیشینز کی جانب سے بھی کوئی زیادہ پیش رفت نظر نہیں آ رہی ہے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ ہمیں کمنٹ باکس کے ذریعے اپنی رائے سے آگاہ کراتے رہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، جے ہند۔
میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔